لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اب بات کر لیتے ہیں، پچھلے درس میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں اس ٹاپک پر بات کروں گا کہ حجابات کا جو ذکر آیا ہے اسراء و معراج کے ضمن میں، تو اس پر بات کرتے ہیں کیونکہ اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ جو لفظ حجابات کا ذکر آیا ہے حدیث شریف میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنے سارے حجابات سے گزارا گیا، تو حجابات کی جو کثرت کی جو حدیثیں ہیں، اب دیکھیں نا ہر حدیث درجہ صحیح پر نہیں ہوتی، اول تو یہ سمجھ لیں ہر حدیث درجہ صحیح پر نہیں ہوتی، اور ضروری نہیں ہے کہ صرف درجہ صحیح والی حدیثیں ہی لی جائیں، یہ بڑا مغالطہ ہے لوگوں کو، کچھ لوگوں کو اپنی جہالت کی وجہ سے اتنا بڑا مغالطہ ہے کہ وہ ہر چیز میں درجہ صحیح کی حدیث ڈھونڈتے ہیں، اور کوئی ان سے بھی بڑے جاہل ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر بخاری اور مسلم میں ہے تو دکھاؤ، نہیں تو نہیں مانتے، ان سے کہو کہ مجھے بتا دو کہ 1300 سال کی تاریخ حدیث میں ایک جملہ لکھا دو مجھے، 1200 سال ہو گئے نا بخاری شریف کو، کہ کسی امام نے، حدیث کے امام نے کہا ہو کہ بخاری اور مسلم میں نہیں ہے تو حدیث نہ لینا، کہیں نہیں ملے گا آپ کو یہ جملہ، صرف جاہل بولتا ہے، عالم کبھی نہیں بولے گا، یا ہر معاملے میں صحیح روایت لے کے آؤ یہ بھی کوئی نہیں، عالم نہیں بولے گا، جاہل بولے گا. امام بخاری نے خود نہیں کہا کبھی کہ اگر حدیث میری کتاب میں نہ ہو تو نہ لینا، انہوں نے تو اپنی کتاب کا نام ہی مختصر رکھا ہے کہ لاکھوں حدیث، ہزاروں حدیثوں میں سے انہوں نے چند ایک چن کے ہمارے سامنے رکھ دیے ہیں. جو اچھا، امام مسلم نے بھی نہیں کہا، یعنی یہ تو وہ لوگ ہیں جنہیں پتہ نہیں ہے تو انہوں نے ایسے عجیب و غریب سی باتیں کرنی شروع کر دی. تو بہرحال حجابات کی کثرت کا ذکر کسی صحیح طریق میں مروی نہیں ہے، لیکن حجاب کا ذکر ضرور ملتا ہے ایک درجہ صحیح کی روایت جو امام مسلم لے کر آتے ہیں، اس میں آتا ہے حجاب نور، اس کا حجاب نور ہے. تو حجاب کی دلیل تو مل گئی نا درجہ صحیح کی روایت سے، اور باقی روایتیں جو ہے اس میں تفصیل بیان کر رہی ہیں. تو بہرحال اب علم کی کمی کی وجہ سے لوگ پھر ڈر جاتے ہیں، او درجہ صحیح کی حدیث ہے کہ نہیں. بھائی فضیلت میں تو ضعیف بھی حجت ہوتی ہے، خیر اس پر پھر کبھی بات کریں گے، پھر ورنہ درس رہ جائے گا. پھر رفرف کا ذکر ہمیں ملتا ہے، تو رفرف جو ہے ایک بچھونا ہے جس کے ضمن میں امام قسطلانی المواہب اللدنیا میں لکھتے ہیں کہ اصل میں باریک ریشم سے نہایت عمدہ طریقے پر بنے ہوئے بچھونے کو رفرف کہتے ہیں، لیکن اب چونکہ شدت استعمال کی وجہ سے زیادہ یہ لفظ استعمال ہونے لگ گیا ہے، تو اب اس کی ڈیفینیشن میں اور وسعت آ گئی ہے، اور چیزوں سے بنے ہوئے مختلف تھکنس کی جو ہوتے ہیں انہیں بھی رفرف ہی کہا جاتا ہے. دوسری بات بہت ضروری، بہت اہم بات ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو اس میں مغالطہ لگ سکتا ہے، اور جن حجابات کا ذکر ہے یہ حجابات خاص طور پر مخلوق کی طرف نشاندہی کرتے ہیں، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ کو کوئی حجاب حائل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اپنی شان کے لائق، ان کے سامنے ان کی تمام مخلوق ہیں، وہ سب کو دیکھتے ہیں، ان کی ذات، ان کی صفات، لا مثل له ولا مثال له، لا نظیر له، لا شبیہ له، نہ اس کی کوئی شبیہ ہے، نہ اس کی کوئی نظیر ہے، نہ اس کے کوئی مثل ہے، نہ اس کی کوئی مثال ہے. تو یہ سارے حجابات ہمارے لیے ہیں، اور اس کو ایک طریقہ آپ یوں بھی سمجھیں کہ یہ حجابات نہ ہوں تو یہ کائنات ختم ہو جائے، کہ باری تعالیٰ کی تجلی دیکھنے کی تو اس کائنات میں طاقت ہی نہیں نہ کسی مخلوق میں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر یہ احسان فرمایا ہے. اس کی ایک اور ڈیفینیشن ہے مواہب اللدنیا میں، امام قسطلانی بیان کرتے ہیں کہ دیکھو حجابات مختلف قسم کے ہوتے ہیں، بعض لوگوں کو انعامات کے اوپر حجاب ہوتا ہے، وہ انعام تو لے رہے ہوتے ہیں، انعام والے کو نہیں دیکھتے تو ناشکرے ہو جاتے ہیں، نعمتیں لیتے ہیں اللہ سے، اللہ کو نہیں دیکھتے ناشکرے ہو جاتے ہیں.
बाज़ लोगों को इल्म हासिल होता है लेकिन इल्म पर हिजाब होता है कि इल्म देने वाले को नहीं देख रहे होते, इल्म पर नज़र होती है। इसी तरह बाज़ लोगों को फहम पर हिजाब होता है कि फहम तो होती है पर फहम वाले को नहीं पहचान पाता, तो हिदायत से दूर हो जाते हैं। अच्छा, बाज़ लोगों की फहम पर ही हिजाब होता है, वो समझते ही नहीं। बाज़ लोगों की फहम पर हिजाब होता है। इसी तरह बहुत सारे और हिजाबात हैं। कुछ लोग हिदायत से हिजाब में होते हैं तो गुनाहों और गुमराहियों में पड़े रहते हैं। कुछ लोगों से अल्लाह ताला करम फरमाकर गुनाहों को हिजाब में दे देते हैं तो वो गुनाहों की तरफ माइल ही नहीं होते। मुख्तलिफ किस्म के हिजाबात होते हैं। बाज़ लोग दुनिया में इतने मगन होते हैं कि आखिरत उनसे हिजाब में हो जाती है, वो दुनिया की जीनत में गुम हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह, दुनिया में हमारे दिलों को और आखिरत में हमारी आँखों को अपनी ज़ात से हिजाब में ना करना। वमा अलैना इल्लल बलाग।